قال الله قال رسول سچ کلام کو عام کرو ایک اللہ سے ہوتا ہے اس پیغام کو عام کرو قال الله قال رسول سچ کلام کو عام کرو ایک اللہ سے ہوتا ہے اس پیغام کو عام کرو اللہ والوں کی ہے صدا امن و محبت کی ہو فضا اللہ والوں کی ہے صدا امن و محبت کی ہو فضا ہر ایک لب پر ہو یہ دعا لا الہ الا اللہ راہ محبت راہ وفا روح غذا ہے روح شفا دعوت و تبلیغ حق کی صدا لا الہ الا اللہ راہ محبت راہ وفا روح غذا ہے روح شفا دعوت و تبلیغ حق کی صدا لا الہ الا اللہ جیون کا ایک مقصد ہے بے مقصد ہے جینا کیا راہ خدا میں آ جاؤ زہر غموں کا بینا کیا جیون کا ایک مقصد ہے